اس میں کلورین اور فلورین ملا کے بنایا جاتا ہے. وہ کہتے ہیں جو منرل واٹر ہے جی, اس منرل واٹر کی بوتل سے بھی کینسل ہو رہا ہے, اور بڑی بڑی کمپنیز کا. یہ جو ہم کسی ریسٹورنٹ میں جاتے ہیں اور ہمیں بڑے شوق سے خاموشی سے ہمیں وہ پہلے تو منرل واٹر کی بوتل رکھ دیتے ہیں, ہم کھائیں پئیں کچھ نہ, لیکن پانی کی بوتل پہلے رکھتے ہیں. یہ بھی ایک دکھ ہے. اللہ کا قرآن کر قسم ہے انسان کی, انسان خسارے میں, دھوکے میں. ہم سے پوچھا بھی نہیں جاتا. وہ اکثر ریسٹورنٹ والے تو خود سے بنا رہے ہوتے ہیں تاکہ ہماری سیل اس سے زیادہ ہو, اور کینسر سے جو اپنا جو مرض پھیل کینسر کے منرل واٹر جو ہے کینسر کا باعث بنتا ہے. تو پہلے نمبر پہ تو ہم کینسر سے بچنے کے لیے منرل واٹر کا استعمال چھوڑ دیں, تازہ پانی پئیں. یعنی 20-30 سال پہلے ٹیپ واٹر ہوتا تھا, ٹیوب ویل کا پانی ہوتا تھا, آج سمجھتے ہیں ہم اس میں بیماری ہیں, لیکن سب سے اچھا پھر فلٹر پانی ہے. میں تو جہاں کہیں جاتا ہوں, کسی بھی ریسٹورنٹ میں جاؤں تو میں کہتا ہوں آپ اس منرل واٹر کو اٹھا لیجئے, مجھے آپ یہ ٹیپ واٹر جو ہے, جو فلٹر پانی ہے, وہ آپ پلا دیجئے. تو آپ پہلے نمبر پہ تو پانی جو ہے وہ آپ منرل واٹر نہ پیجیے. میرا تو مشورہ یہ ہے, جو بات حق ہے وہ مجھ سے چھپی نہیں رہتی, جو بات حق ہے وہ مجھ سے چھپی نہیں رہتی, خدا نے مجھ کو دیا ہے دل خبیر و بصیر. یہ علامہ اقبال کی شاعری ہے کہ حق بات کہنی چاہیے. آپ جو ہے پہلے نمبر پہ منرل واٹر, دوسرے نمبر پہ چکن کا استعمال چھوڑ دیں. یہ بریلر ہے, مرغی نہیں ہے. اور میرے نبی نے فرمایا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مرغی کھائی ہے, لیکن دیسی مرغی. اور حدیث ہے, حدیث نبوی ہے, تو رایت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یاکل الدجاجہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیسی مرغی کھائی. پھر محدثین فرماتے ہیں کہ دیسی مرغی کو بھی گھر میں 3 دن باندھ کے رکھا جائے, اس کے بعد یعنی گھر کی 3 دن خوراک دی جائے, اس کے بعد اس کو کھایا جائے, ذبح کیا جائے. پھر کچھ محدثین فرماتے ہیں کہ نہیں, 40 دن کی بات ہے, دیسی مرغی کو آپ 40 دن گھر میں باندھ کے رکھیں, اس کو گھر کی خوراک کھلائیں, اس کے بعد آپ ذبح کریں. تو یہ تو فارمی مرغی ہے جو ہم کھا رہے ہیں. پہلے نمبر پر دیجیے, ہم اس سے بچ جائیں. اللہ کی قدرتی نعمتوں میں کینسر کا علاج موجود ہے, پریونشن کینسر. ہلدی دنیا کی سب سے بڑی اینٹی بائیوٹک ہے. ہلدی اگر 2 گرام روزانہ دودھ میں ڈال کے استعمال کریں, ہلدی کا قہوہ بنا کے استعمال کریں, تو آپ کینسر کے مرض سے آپ بچ سکتے ہیں. دوسرا ہے کریلا. کریلا کھائیے, کریلا کا رس پیجیے. کینسر کے علاج میں بھی کریلا کا رس مفید ہے. یہ ابھی سائنسدانوں کی ریسرچ ہے کہ کریلا کا رس جو ہے کینسر کے امراض میں مفید ہے. تیسرا ہے اخروٹ. اخروٹ آپ استعمال کیجئے کینسر کے علاج میں, اور پریونشن کینسر میں بھی کر سکتے ہیں. چوتھا ہے کڑوا بادام. کڑوا بادام بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں, یہ بھی مفید ہے. دار چینی ہے کینسر سے بچاؤ کے لیے. اور سب سے اچھا علاج کینسر کے علاج میں, اونٹ کا گوشت آپ استعمال کریں. اونٹ کا قرآن مجید میں ذکر ہے اور طب نبی میں ذکر ہے. اونٹنی کا دودھ جو ہے کینسر کے علاج میں مفید ہے. یعنی بہت سارے ایسے ہزاروں مریض ٹھیک ہوئے. میں نے کینسر پہ لیکچر دیا تو ہزاروں لوگوں نے لیکچر سنے, اور اس اللہ تعالیٰ کی 3 نعمتوں سے ٹھیک ہوئے. وہ 3 نعمتیں آپ کو بتاتا ہوں جن سے لوگوں نے استفادہ کیا اور ٹھیک ہوئے. نمبر 1, دھماسا بوٹی, جسے دھما بوٹی بھی کہتے ہیں, دنیا کا بہترین علاج ہے. اگر کینسر کسی کو ہو جائے, اور یہ میری ریسرچ نہیں ہے, سینکڑوں سال سے اطباء کی ریسرچ ہے, اور حکیم ہری چند ملتانی لکھتے ہیں, کتاب ہے ان کی, کو 150-200 سال پہلے کی لکھی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں فلاں علاقے میں, پاکستان میں, فلاں انڈیا میں, فلاں کشمیر میں, فلاں کو ڈاکٹرز نے لا علاج قرار دیا, تو جب دھماسا بوٹی کا استعمال کرایا اللہ نے انہیں شفا دی. دھماسا بوٹی کسی سائنسدان کی بنی ہوئی نہیں ہے, یہ اللہ کی قدرتی نعمت ہے. دھماسا بوٹی کی مقدار جو ہے وہ 3 سے 5 گرام استعمال کرا سکتے ہیں, اس کا خوراک کے طور پہ, اور اس کا چاہیں تو جشاندہ استعمال کریں تو وہ آپ استعمال کریں. 15 گرام دھماسا بوٹی لے لیجئے, اور اس کا آپ جشاندہ بنا لیجئے, اور وہ جشاندے میں آپ چاہیں تو پھر آپ اس کو چھان کے شہد بھی ڈال سکتے ہیں, آپ چاہیں تو شکر بھی ڈال سکتے ہیں, آپ چاہیں تو ایسے بھی پی سکتے ہیں. دنیا کا بہترین علاج دھماسا بوٹی. اگر آپ یوٹیوب پر جائیں گے, عامر اوبھایا میرے چینل کا نمبر ہے, یعنی AMIROBHAYA,
عامر اٹھایا اس پہ دھماسہ ملائیں گے یا کینسر ملائیں گے، تو آپ کو تفصیل سے قرآن اور حدیث کی روشنی میں بھی لیکچرز بہت سارے ملیں گے، آپ گھر بیٹھے علاج کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے۔ دھماسہ اوپٹی کی مقدار پھر بتاتا ہوں، 3 سے 5 گرام خوراک کے طور پہ دن میں ایک مرتبہ لیجئے، کینسر کسی کو ہو جائے، اور دھماسہ کو جو ہے آپ چشاندہ بنائیں تو وہ شہد میں ڈال کے استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ شہد کے بارے میں اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فیہ شفاء للناس۔ لیکن ہم بیمار کیوں ہوتے ہیں؟ میرے نبی نے فرمایا کہ خوراک کے 3 حصے کریں، وہ تو میں بھی نہیں کرتا، باتیں تو سارے کرتے ہیں نا۔ میں نے لیکچرز یہ کہ اگر میں یہ جو حدیث پڑھ رہا ہوں نا جی، اگر میں خود بعمل ہو جاؤں، انسان جو بیمار ہوتا ہے بھوک سے نہیں ہوتا، انسان کھانے سے بیمار ہوتا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا خوراک کے 3 حصے کریں، بدترین برتن جو انسان کا معدہ ہے۔ میرے نبی نے فرمایا کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم المعدۃ حوض البدن والعروق الیہا واردۃ فاذا صحت المعدۃ صدرت العروق بالصحت واذا فسدت المعدۃ صدرت العروق بالسقم۔ میرے نبی نے فرمایا کہ معدہ جو ہے بدترین برتن ہے، معدہ بدترین حوض ہے جس کے ساتھ نالیاں رگی ہوتی ہیں صحت۔ اگر معدہ صحت مند ہوگا تو رگیں صحت کے ساتھ رطوبت لے کر چلتی ہیں پورے جسم میں، اور اگر معدہ بیمار ہوگا تو رگیں پورے جسم میں بیماریاں لے کر پھیلتی ہیں۔ پھر میرے نبی نے فرمایا خوراک کے 3 حصے کریں۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما ملا آدمی ویا ان شرن من بدن بحسب ابن آدم اکلات یقمن صلبہ فان کان لا محالتا فثلث لطعامہ وثلث لشرابہ وثلث لنفسہ۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بدترین برتن جو ہے انسان کا معدہ ہے، جسے انسان برتا ہے، ابن آدم کے لیے چند لقمے کافی ہیں جو اس کی پیٹھ کو سیدھا رکھ سکیں، بس اگر اس سے زیادہ کھائے بغیر کوئی چارہ نہ ہو تو 1/3 حصہ کھانے کے لیے، 1/3 حصہ پینے کے لیے اور 1/3 حصہ سانس لینے کے لیے۔ یعنی پیٹ کے بھی 3 حصے کریں، 1 حصہ خوراک، دوسرا پانی اور 3 ہوا۔ لیکن میں بھی ایسا نہیں کرتا، اگر ایسا کر لیں ہم سارے تو ہم بیماری نہ ہوں، ہم امراض کا شکار ہی نہ ہوں۔